امید ہے تے شافع محشر پہ مقرر رکھا، امید ہے تے شافع محشر پہ مقرر رکھا، میرے مالک نے میرے بخت کو یاور رکھا، امید ہے تے شافع محشر پہ مقرر رکھا، میرے مالک نے میرے بخت کو یاور رکھا، میرے مالک نے میرے بخت کو یاور رکھا. میں نے قرآن کی تفسیر میں سیرت کو پڑھا، میں نے قرآن کی تفسیر میں سیرت کو پڑھا، نور کو دائرہ نور کے اندر رکھا. مدحت شافع محشر پہ مقرر رکھا، میرے مالک نے میرے بخت کو یاور رکھا، میں نے قرآن کی تفسیر میں سیرت کو پڑھا، نور کو دائرے نور کے اندر رکھا. خاتمیت کا شرف آپ کو بخشا، اور پھر آپ کی دسترس خاص میں کوثر رکھا. خاتمیت کا شرف آپ کو بخشا، خاتمیت کا شرف آپ کو بخشا، اور پھر آپ کی دسترس خاص میں کوثر رکھا. جس کسی نے بھی کبھی شان میں گستاخی کی، ابد آباد تک اس شخص کو اپنے جس کسی نے بھی کبھی شان میں گستاخی کی جس کسی نے بھی کبھی شان میں گستاخی کی ابد آباد تک اس شخص کو ابتر رکھا. ابد آباد تک نور مطلق نے انہیں خلق کیا خلق سے قبل. نور مطلق نے انہیں خلق کیا خلق سے قبل، منصب کار رسالت میں مؤخر رکھا. نور مطلق نے انہیں خلق کیا خلق سے قبل، منصب کار رسالت میں مؤخر رکھا. میں نے خاک در حسان کو سرما جانا، میں نے خاک در حسان کو سرما جانا، اور ایک ایک سبق نعت کا ازبر رکھا. میں نے خاک در حسان کو سرما جانا اور ایک ایک سبق نعت کا ازبر رکھا. میں نے خاک در حسان کو سرما جانا، مانیے اجر رسالت کو سمجھنے کے لیے، مانیے اجر رسالت کو سمجھنے کے لیے زیر نگرانی سلمان و ابو ذر رکھا. مانیے اجر رسالت کو سمجھنے کے لیے زیر نگرانی سلمان و ابو ذر رکھا. عمر بھر ٹھوکریں کھاتا نہ پھروں شہر بشہر، عمر بھر ٹھوکریں کھاتا نہ پھروں شہر بشہر، ایک ہی شہر میں اور ایک ہی در پر رکھا. ایک ہی شہر میں اور ایک ہی در پر رکھا.